बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, 9 फरवरी की रात यानी कि 8 फरवरी को इलेक्शंस हुए और 9 फरवरी की रात जिस तरीके से पाकिस्तानी अवाम ने जिस जमात को और जिन आज़ाद उम्मीदवारों को वोट दिया था, मैंडेट दिया था, उसे 9 फरवरी की रात को तब्दील कर दिया गया और चंद सीटें जीतने वाले जो हैं वो इस वक्त वफाक के अंदर हुक्मरान बन गए। और जुल्म तो ये है कि अब उनके ऊपर गुफ्तगू करने के हवाले से भी बड़ी पाबंदियां लगाई जाती हैं कि इलेक्शन कमीशन और बाकी जो ऑफिसर्स हैं उनके खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई या कोई बात ना करें वरना कार्रवाई की जाएगी। कमिश्नर रावलपिंडी चट्टा साहब के बड़ा खौफनाक किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई और फिर बाद में उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लिया। फिर चट्टा साहब जो हैं वो अभी तक मंजर आम के ऊपर नहीं आ सके, लेकिन उनके लगाए हुए इल्ज़ामात अभी भी पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन चुके हैं। और फॉर्म 45 जब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी वेबसाइट के ऊपर जारी किए हैं तब से लेकर अब तक इलेक्शन कमीशन मुंह नहीं दिखा पा रहा। ऐसे में 9 फरवरी की रात जो वारदातें डाली गई थी, अब 21 अप्रैल को वही कहानी, वही बात रिपीट टेलीकास्ट करने की कोशिशें जो है वो कराई जा रही हैं। तफसीलात क्या हैं, ऑप्शंस क्या हैं, खौफनाक वारदात क्या है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के उन चंद अहम और बड़े इदारों के अंदर शामिल है जिसने पाकिस्तानी आवाम की तकदीर लिखने में किरदार अदा करना है। और बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जिनका रोल कुछ और है, लेकिन ये वाहिद ऐसा इदारा है जिसका रोल बहुत ही कलीदी, बहुत ही इंपॉर्टेंट और ज़्यादा इंतहाई अहम है। माजी में मार्शल लॉज लगाए गए, एमरजेंसीज लगाई गई, डिक्टेटर्स आए, लेकिन इलेक्शन कमीशन इतना ज़्यादा कमज़ोर नहीं निकला जितना मौजूदा रिजीम के अंदर जो है वो कमज़ोर हुआ। और एक शख्स की मनमानियाँ चलती हैं, एक शख्स की कहानी चलती है, वही सारी कहानी सुनाते हैं और उसके बाद जो कहानी है वो उनके हक में करा दी जाती है। जो वो डिज़ायर आप उसे कह सकते हैं कि जो रिजल्ट्स हैं वो करा दिए जाते हैं। साफ, शफाफ और मुनसफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बुनियादी जिम्मेदारी है। और आइन का आर्टिकल 218 हो या 219 हो, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इम्पावर करता है। माजी में जितने भी इलेक्शन कमीशन हमने देखे हैं वो कम अज़ कम अगर प्री पोल रिगिंग के ऊपर खामोशी इख्तियार करते रहे हैं, लेकिन पोल डे के ऊपर, पोस्ट पोल कोई किसी चीज़ के ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया। 2018 के इलेक्शन हों या 2013 के इलेक्शन हों, फॉर्म 45 हो या फिर फॉर्म 17 हो या फॉर्म 14-15 जो भी मतलब उस वक्त थे, वो कभी भी अलग अलग फॉर्म्स नहीं सामने आए, लेकिन इस दफा कहानी ही डिफरेंट बना दी गई। हारने वाले तमाम उम्मीदवारों के पास एक ही फॉर्म 45 है और जीतने वाले और इलेक्शन कमीशन के पास जो फॉर्म है वो अलग है। उसके अंदर टेम्परिंग की गई, उसके अंदर रद्दोबदल किया गया, 313 को 1313 किया गया, 700 कुछ को 007 कर दिया गया। मतलब तरह तरह की, जिस तरीके से आप कह सकते हैं कि ऐसी फाश किस्म की गलतियां सामने आई जिससे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो मयार है ना सिर्फ ख़त्म हुआ, बल्कि इलेक्शन कमीशन की जो साख है वो गुज़श्ता 50 साल अगले यानी कि बहुत पीछे चली गई है। 50 साल भी नहीं कह सकते, अगर आने वाले 50 सालों के अंदर भी हम बात करें तो भी कमीशन की जो साख है वो बहाल नहीं हो सकती, बेशक वो सारे इलेक्शंस फ्री एंड फेयर हों। क्योंकि जितना नुकसान इस इलेक्शन कमीशन ने पहुंचा दिया है इस इदारे को, ऐसा नुकसान कभी शायद दोबारा कोई हो। और उसकी साख जो भी इस पोस्ट के ऊपर आएगा वो भी बड़ा, एक दफ़ा नहीं कम अज़ कम 100 दफ़ा सोचेगा कि मैं इस पोस्ट के ऊपर जाऊं या फिर ना जाऊं। अब 8 फरवरी और 9 फरवरी को जो होना था वो तो हो गया, जो आपने करना था कर लिया, उसके बाद जो कुछ आपने हरकतें की वो कर ली। लेकिन 8 फरवरी के दिन जो कुछ हुआ और 8 फरवरी और 9 फरवरी की दरमियानी शब जो कुछ करते रहे इलेक्शन कमीशन के अंदर, रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफातर के अंदर या फिर दफातर से पहले कहीं और किसी जगह के ऊपर, उसकी ना तो किसी ने अभी तक इंक्वायरी कराई है, ना ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किसी किस्म की इंक्वायरी करवाने के हवाले से संजीदा नजर आता है। वरना कौम की तकदीर का फैसला इलेक्शंस में होता है, और इलेक्शन अगर आपका चुरा लिया जाए और ऐसे लोग आपके ऊपर मुसल्लत कर दिए जाए जिनके पास मैंडेट ही ना हो, और जो हरकतें इस वक्त आपको नजर आ रही होंगी, लोधरा देख लें या गुजरांवाला के अंदर कौमी असम्बली या फिर सूबाई असम्बली के हलकों को देख लें, 10-10, 12-12 हज़ार थोक के हिसाब से जो है आपने वोट्स रिजेक्ट कर दिए। मतलब ये क्या मजाक हो रही है, जमहूरियत के साथ मजाक हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली इसको रिपोर्ट करते हुए भी हमें कोफ्त होती है, यार ये क्या रिपोर्टिंग हो रही है, ये क्या जर्नलिज्म रह गया है कि
وہ جو ڈرامہ کرتے رہیں، وہ مینڈیٹ چرا کے آپ کو حوالے کر دیں اور آپ اس کو رپورٹ کرنا شروع کر دیں. تو یہ بڑا انفارچونیٹ قسم کی صورتحال ہے. اب وہ قومی صوبائی اسمبلی کے حلقے جو کہ 2 نشستوں سے جو لوگ جیتے تھے، وہ جو خالی ہوئی ہیں اور کچھ سیٹیں پہلے خالی تھیں یا پھر کچھ امیدواروں کی وفات کی وجہ سے نشستیں خالی تھیں، ان کے اوپر الیکشن کمیشن نے ضمنی انتخابات کا اعلان کر دیا ہے. 21 اپریل کو کل 23 حلقے ہیں. آج یوسف رضا گیلانی صاحب کا حلقہ بھی خالی ہو گیا، قومی اسمبلی کی نشست ان کی خالی ہوگی، تو اب 24 حلقے ہو جائیں گے. ان کے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے شیڈول جاری کر دیا ہے، اور اس شیڈول کے مطابق یعنی کہ آج سے، جب آپ ویڈیو دیکھیں گے تو آج سے، یعنی کہ آج سے اس کا عمل شروع ہو جائے گا. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو اعلان کیا ہے اس کے مطابق یہ NA 8 بجوڑ ہے، NA 44 ڈیرہ اسماعیل خان، NA 119 لاہور، NA 132 قصور، NA 196 کمبر شداد کوٹ، NA 207 بے نظیر آباد. اسی طریقے سے خیبر پختونخوا اسمبلی کے 2 حلقے ہیں جن میں PK 22، PK 91. بلوچستان اسمبلی کے 2 حلقے PB 20 خزدار، PB 22 لسبیلا. اسی طرح سندھ اسمبلی کا 1 حلقہ ہے PS 80 دادو. پنجاب اسمبلی کا حلقہ ہے PP 22 چکوال، PP 32 گجرات، PP 36 وزیر آباد، PP 54 ناروال، PP 93 بکھر، PP 139 شیخوپورہ، PP 147 جو کہ لاہور کا حلقہ ہے، PP 149 158 یہ تینوں اور 164 یہ تینوں لاہور کے. PP 256 جو ہے وہ رحیم یار خان کا حلقہ ہے، اور PP 290 ڈیرہ غازی خان. ان 20 حلقوں کے اوپر ضمنی انتخاب ہو رہا ہے. 20 اپریل کو اس کے اوپر پولنگ ہے. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جب 2024 کے الیکشنز کے وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ریٹرننگ آفیسرز اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز تعینات کرنے تھے، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ موقف تھا کہ ہمیں عدلیہ سے جو جوڈیشل آفیسرز ہیں وہ فراہم نہیں کیے جا رہے، جس کی وجہ سے ہم بیوروکریسی کی طرف جا رہے ہیں، یعنی کہ انتظامیہ کی طرف جا رہے ہیں. اب جتنے بھی اب تک پاکستان کے ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، جتنے بھی بائی الیکشنز ہوئے ہیں، اس کے اندر یہ ایک روایت موجود ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر کہ الیکشن کمیشن کے اپنے جو آفیسرز ہیں ان کو بطور ریٹرننگ آفیسرز اور بطور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر لگایا جاتا ہے. مثال کے طور پر جو گریڈ 19 اور 20 کا آفیسر ہوتا ہے اس کو DRO لگا دیا جاتا ہے. جو گریڈ 18 کا ڈپٹی ڈائریکٹر لیول کا آفیسر ہوتا ہے یا ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر کا آفیسر لیول کا آفیسر ہوتا ہے اس کو جو ہے وہ ریٹرننگ آفیسر لگا دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے جو الیکشن آفیسرز ہوتے ہیں، یا پھر مطلب یہ کہ اگر وہ الیکشن آفیسرز کو آپ نہیں ایڈ کرتے اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسرز کے لیے، نہیں تو پھر آپ محکمہ تعلیم کے جو متعلقہ حکام ہوتے ہیں ان کو آپ ARO لگا دیتے ہیں. لیکن 2024 کے الیکشنز میں آپ نے کہا کہ عدلیہ نہیں دستیاب، تو ہم اس لیے بیوروکریسی کی طرف گئے، ہمارے پاس اتنے آفیسرز نہیں ہیں. لیکن اب الیکشن کمیشن نے اپنی ہی روایات کو پس پش ڈال دیا ہے، اور پھر جو بیوروکریسی اور انتظامیہ سے آفیسرز ہیں ان کو DRO اور ریٹرننگ آفیسر لگا دیا ہے. وہی بیوروکریسی جس نے پاکستان کی تاریخ کے متنازع ترین انتخابات، ان کے اوپر یہ الزام لگ رہے ہیں کہ انہوں نے کرایا، مینیج کیے گیا ان کو. اور چٹھا صاحب کے جو کمشنر راولپنڈی تھے چٹھا صاحب، ان کے جو الزامات ہیں وہ ابھی تک آن ریکارڈ ہے، سچ موجود ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی انکوائری رپورٹ ابھی تک پبلک نہیں ہو سکی. ان کو کیا سزا ملی ہے یہ نہیں پتا، وہ خود کیا منظر عام کے اوپر آئے ہیں یہ نہیں پتا، کہاں انویسٹیگیشن کی گئی ہے یہ بھی نہیں پتا. لیکن آپ نے ایک 2-3 صفحات کے اوپر مشتمل ایک بیان جاری کرا دیا اور یہ کہا کہ یہ ان کا بیان ہے. بھی جو پبلکلی پریس کانفرنس کر کے گئے ہیں وہ تو علیحدہ بات ہے، اس کا آپ جو ہے وہ ڈیمیج کنٹرول کے لیے تو کام کر سکتے ہیں، لیکن اس کو آپ لیگلی کیا کر سکتے ہیں؟ کبھی الیکشن کمیشن نے ابھی تک اس پر کوئی منہ نہیں کھولا، اور نہ ہی پبلکلی انہوں نے یہ بتایا کہ اس کے اندر یہ چیزیں جو ہے وہ شامل آئی ہیں. اور تو اور جو رپورٹ، جو ان کا بیان جاری کرایا گیا ہے وہ بھی الیکشن کمیشن کی طرف سے ویسے آن ریکارڈ نہیں بتایا گیا کہ یہ ٹھیک ہے یا پھر یہ غلط ہے. لیکن پھر آپ نے وہی حرکت کر دی، پھر آپ نے وہی جو بیوروکریسی سے انتظامیہ سے آفیسرز ہیں ان کو پھر لگا دیا، DRO بھی RO بھی تمام حلقوں کے اندر. اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ آپ نے 9 فروری 8 فروری والی رات کی جو کہانی ہے اسے آپ نے ریپیٹ کرنا ہے، ریپیٹ ٹیلی کاسٹ کرنا ہے. اور ایک ایسی خوفناک اور باریک واردات ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ 20 مزید حلقے بھی جو ہیں وہ آپ کے پاس رہیں. اب تحریک انصاف کو ابھی تک ان کے انٹر پارٹی الیکشنز کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، اور یوں تحریک انصاف بائی الیکشنز کے اندر بھی بطور سیاسی جماعت جو ہے وہ شاید نہیں جا سکے گی. اور اگر الیکشنز کمیشن ایکسیپٹ کر بھی لیتا ہے، لیکن امکان یہ، جیسے میں نے پچھلے ولاگ کے اندر بھی بتایا، کہ جب تک چیف الیکشن کمشنر صاحب واپس نہیں آئیں گے تب تک اس کا فیصلہ جو ہے وہ نہیں ہوگا. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 30 مارچ تک جو ہے وہ کمیشن ان کے پاس وقت ہوگا کس امیدوار جو ہے وہ کس پارٹی ٹکٹ کے اوپر جاتا ہے.
لیکن اس دوران الیکشن کمیشن دیکھتے ہیں کیا فیصلہ کرتا ہے. لیکن یہ ایک خوفناک اور باریک واردات ہے کہ دوبارہ آپ نے بیوروکریسی اور انتظامیہ سے آفیسرز جو ہیں وہ آر او ڈی آر او اور اے آر او تک بھی لگا دیے ہیں. آپ کے پاس الیکشن کمیشن کے پاس اپنے آفیسرز بھی موجود ہیں، اور میرے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ورکنگ بھی کرائی گئی، پی سی سے نامینیشنز بھی مانگی گئے اپنے آفیسرز کی، لیکن بعد میں اچانک انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ نہیں، بیوروکریسی والے ہی لگائیں گے. اللہ ہی حافظ ہے. بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے. پتہ نہیں الیکشن کمیشن کے ساتھ کرنا کیا چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نام کو ادارہ نام سنیں عوام گالے دینا شروع کر دے. اللہ خیر کرے ہمارے ملک کے اوپر، رحم کرے اللہ ہمارے اوپر. یہ تھا آج کا ولاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا ناصر.